जी हमारे साथ मौजूद हैं PMA सिटी सदर डॉक्टर उसामा तलत साहब। कि हमने तकरीबन 300 के करीब किट्स दी हैं, 5 लाख से ज़्यादा की मालियत की। काफ़ी ज़्यादा हमने चीज़ें जो हैं वो हमने DC साहब को कल दी हमने, वो भी हम प्लान करें, वो भी हम डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को इंशाल्लाह ताला गिफ्ट करेंगे जो मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के अंदर लगेंगे। दुनिया की सुपर पावर USA है, वो इसके आगे लेट गई है, तो बाकी पाकिस्तान का तो आपको हेल्थ बजट पता ही कितना है। कलेक्टिव एफर्ट हो जाती है और उसको हम चैनलाइज जब करते हैं तो उसके हमेशा रिजल्ट अच्छे आते हैं। सबसे पहले तो मास्क पहने, कोई भी मास्क, सबसे अच्छा N95 मास्क है, बट सर्जिकल है, कपड़े का है, कुछ ना कुछ उसकी प्रोटेक्शन है। वो सबसे खतरनाक चीज़ है। एक बंदे को सिम्टम आ गया, आपने कहा ठीक है जी हॉस्पिटल आ गए, टेस्ट किया तो क्वारंटीन कर दिया, बट बहुत से ऐसे पेशेंट्स हैं जो कैरियर्स हैं जिनमें अलामात नहीं है। साथ साथ गैदरिंग नहीं होनी चाहिए, इसकी कोई टाइम लाइन नहीं है सर। लेट्स बी ऑनेस्ट एंड स्ट्रेट फॉरवर्ड। ये भी सब क्या सर आइयाँ हैं, अभी कोई बंदा स्पेसिफिक नहीं कह सकता ये इतना अर्सा चलेगा। ये लॉकडाउन वाली एक सिचुएशन ना क्रिएट की थी तो ये बहुत ज़्यादा नंबर हो जाना था। हम लोग इसको ईजी ले लें, या ये वायरस वो नहीं है, ये कोई वायरस हो रहा है, ये वीक है, या हमारी कुव्वत मुदाफ़त को बहुत तगड़ी, ये इन चीज़ों से बाहर निकलें। हमारे 5-6 डॉक्टर्स हैं, स्टाफ नर्सिस हैं जो कि इफेक्ट हो चुकी हैं। उसकी मेन रीज़न थी PPE की शॉर्टेज थी। थोड़ा बिजनेसमैन है, मुखैर हजरात हैं, इवन जो डॉक्टर्स हैं, कम फॉरवर्ड, जो जितना भी एफर्ट कर सकता है कम फॉरवर्ड PPE किट्स के लिए और भी जो चीज़ें जो डॉक्टर्स को रिक्वायर्ड हैं, बिकॉज ये एक डिस्पोजेबल आइटम है, ये रीयूजेबल नहीं है, सो ये अच्छी खासी कॉस्ट इसकी बनती है। सो प्लीज़ कम फॉरवर्ड, डोनेट अस। जी हमारे साथ मौजूद हैं PMA सिटी सदर डॉक्टर उसामा तलत साहब। हम उनसे भी बात करेंगे। इससे पहले मैं ये बताता चलूं, जहां पर कोरोना वायरस के हवाले से डॉक्टर्स का किरदार, जिनमें डॉक्टर उसामा तलत भी हैं, समेत दीगर डॉक्टर्स जो हैं वो इस वक्त फर्स्ट हैं और मुकम्मल जो है वो खिदमात जो है उनकी वो जारी हैं। डॉक्टर उसामा तलत ने एक वेलफेयर जो है बनाई है, सदात खिदमत फोरम जिला गुजरात की वसातत से इन्होंने जिली इंतजामिया और हॉस्पिटल की इंतजामिया को जो है ना, जो सरकारी हॉस्पिटल की इंतजामिया को किट्स दी हैं, मास्क दिए हैं, इसके अलावा जो है दीगर जो है चीज़ें दी हैं। वो क्या क्या चीज़ें हैं और क्या मकासद है उनके देने के, इस हवाले से हम बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम जी, थैंक यू वेरी मच मेरा साहब, आपने टाइम निकाला, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सदात खिदमत फोरम के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। ये बेसिकली सदात खिदमत फोरम अभी रिसेंटली एक नॉन पॉलिटिकल एक बॉडी बनी है, जिसके जो पैटर्न चीफ हैं वो मेरे वो सैयद खादम शाह साहब हैं मोहम्मदीपुर से, जो सदर हैं ज़मीर शाह साहब हैं जमालपुर से, जनरल सेक्रेटरी मेरे फादर हैं, वाइस प्रेसिडेंट तौहीद शाह साहब हैं, और इसमें और भी दीगर काफ़ी अहदेदार। टोटल कितने मेंबरान पे? तकरीबन अराउंड 30 हैं जी अभी। हाँ जी, ये अभी हमने ये सदात खिदमत फोरम बेसिकली डिस्ट्रिक्ट गुजरात का हमने बनाया। आहिस्ता से इसमें मेंबर इंक्रीज़ होते जाएंगे। इसका जो मेन पर्पज़ है वो ये है कि एक तो जितने भी हमारे सैयद भाई हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे लेके आना है, और ताकि हम जो गुजरात के लोगों के लिए कुछ ना कुछ कर सकें। और जिसकी सबसे पहली फर्स्ट एपिसोड आपने देखी है कि हमने तकरीबन 300 के करीब किट्स दी हैं, जिसमें कैप्स हैं, सर्जिकल मास्क हैं, N95 मास्क हैं, गॉगल्स नहीं हैं हमने काफ़ी ज़्यादा। तकरीबन वो जो कितनी मालियत के जो है तकरीबन मोर देन 5 लाख, 5 लाख से ज़्यादा की मालियत की काफ़ी ज़्यादा हमने चीज़ें जो हैं वो हमने DC साहब को कल दी हमने, और ये उनको बेसिकली अजीज़ भट्टी के लिए और जो पेरीफेरी के कुछ जो जगह थी उनके लिए दी हैं। और इंशाल्लाह ताला ये भी फर्स्ट एपिसोड थी। इंशाल्लाह ताला ये जो प्रोसेस है, जिस तरह अब आगे हम प्लान करें राशन देने का भी, फिर हम एक प्लान कर रहे हैं बड़ा अच्छा, एक हमने वो देखा गेट सा बनाया जिसमें वो 6 शावर्स लगे हुए हैं, और जो भी पेशेंट एंटर होगा वो प्रॉपर स्टेरिलाइज होकर जाएगा। वो भी हम प्लान करें, वो भी हम डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट को इंशाल्लाह ताला गिफ्ट करेंगे जो मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के अंदर लगेंगे। सो ये एक जो एक काम है जो हमारे बड़ों ने स्टार्ट लिया है, इंशाल्लाह ताला आगे हम भी इसको आगे लेके चलेंगे। डॉक्टर साहब, चूँकि बड़ी सारी ऐसी वेलफेयर्स हैं जो गुजरात में हैं, वो कर रही हैं ये सारा कुछ, लेकिन ये जो आपने एक तरीकाकार बनाया, जो इस हवाले किसकी क्या ज़रूरत बनी? चूँकि ज़िली इंतज़ामिया भी कर रही है, लेकिन ये जो सदात वेलफेयर जो अभी बिल्कुल ही रिसेंटली मैं समझता हूँ कोरोना में ही इसका आगाज़ हुआ और फर्स्ट इसकी डोनेशन है ज़िली इंतज़ामिया और जो करके, तो ये इसकी क्या ज़रूरत बनी? आप क्या समझते हैं, जो कि आप तो वैसे भी फ़राइज़ अपने जो अंजाम दे रहे हैं? देखिए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है आपका। एक्चुअली वी बिलीव इन यूनिटी। हर बंदा, आप हैं और भी बहुत से लोग हैं, हर बंदा अपनी अपनी कैपेसिटी के मुताबिक एफर्ट कर रहा है इस सारी सिचुएशन में। ये किसी एक सिर्फ गवर्नमेंट इसको देखें, दुनिया की सुपर पावर USA है, वो इसके आगे लेट गई है, तो बाकी पाकिस्तान का तो आपको हेल्थ बजट पता ही कितना है। बट हैविंग सेड दैट, गवर्नमेंट इज ट्राइंग द लेवल बेस्ट, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट इज ट्राइंग द लेवल बेस्ट। वो भी बहुत अपनी तरफ से जो अपनी कैपेसिटी उसमें कर रहे हैं, लोग जितने हैं सब अपनी अपनी कैपेसिटी में कर रहे हैं। इसका मेन पर्पस जो हमारा था ना कि वो इसको कि
جو کلیکٹیو ایفرٹ ہو جائے, سب لوگ چھوٹی چھوٹی ایفرٹ کی بجائے ان کو ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا کیا جائے. جب آپ لوگ بیٹھ کے چیز کو ڈسکس کرتے ہیں, اچھے مشورے آتے ہیں, اور پھر جب آپ کلیکٹیولی کسی ایک چیز پہ اس ایفرٹ کو چینلائز کرتے ہیں, اس کے ہمیشہ امپیکٹس آتے ہیں. سو ہمارا مین پرپز یہی تھا کہ اس میں جتنے ہم ڈسٹرکٹ گجرات کے سید ہیں, سید ہمارے بھائی ہیں, ان کو ہم یونائٹ کریں, ان کو آگے لے کے آئیں, اور ہم اس کی میٹنگز کریں اور پلان آؤٹ کریں کہ کہاں پہ کیا کیا ہم لوگ اچھی ایفرٹ کر سکتے ہیں, اس کو پرفارم کریں. ہیونگ سیڈ دیٹ, اس کے ساتھ ساتھ یہ نہیں ہے کہ صرف اس میں آپ کوئی بھی ہمارا کوئی اور بھائی ہے جو کہ سید نہیں ہے, لیکن وہ بھی اس کا جو ہے اس کا آنرری ممبر بن سکتا ہے. دے کین کم اینڈ جوائن دس فورم, اور اپنی جو ایفرٹ ہے اور اپنا جو اچھے پازیٹیو کام ہے وہ کر سکتے ہیں. سو باٹم لائن یہ ہے کہ کلیکٹیو ایفرٹ ہو جاتی ہے, اور اس کو ہم چینلائز جب کرتے ہیں تو اس کے ہمیشہ رزلٹ اچھے آتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک چیز اور ہے, جو یہ جو وائرس ہے, اس سے جو احتیاطی تدابیر میڈیا میں بھی آ رہی ہیں, کافی جگہوں پر بھی ہیں, لیکن جو بیسک اس کی احتیاطی تدبیر کیا کرنی چاہیے؟ ہم سب لوگ دیکھ رہے ہیں ٹیلی ویژن پہ, سب کچھ کر رہے ہیں. کچھ چیزیں جو بہت امپورٹنٹ ہیں, جو سب سے پہلی جو موسٹ امپورٹنٹ چیز ہے, آپ اپنا ماسک پہنیں. کوئی بھی ماسک, سب سے اچھا N95 ماسک ہے, بٹ سرجیکل ہے, کپڑے کا ہے, کچھ نہ کچھ اس کی پروٹیکشن ہے. سب سے پہلے تو ماسک پہنیں. اس کے بعد اگر آپ کو کف آئے, چھینک آئے, تو اس کو اپنے بازو سے آپ نے اس طرح کور رکھنا ہے, یا ٹیشو پیپر لے کے ٹیشو پیپر آگے رکھ لینا ہے. تیسری بات یہ کہ آپ نے تقریباً 6 فیٹ کا, مطلب آپ نے وہ ڈسٹینس رکھنا ہے. چوتھی چیز یہ سوشل ڈسٹینس, اس پہ سب سے زیادہ کام ہو رہا ہے کہ اگر آپ کو کوئی بہت مجبوری نہیں ہے, اسٹے ایٹ یور ہوم, اپنے گھر میں رہیں, اپنے آپ کو کوارنٹین کریں. کیونکہ اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ بہت سے ایسے پیشنٹس ہیں جن کو کوئی علامات نہیں ہیں, بٹ وہ کیریئرز ہیں, ان کے اندر جراثیم ہیں, وہ اس کو اسپریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. وہ سب سے خطرناک چیز ہے. ایک بندے کو سمٹم آ گیا, آپ نے کہا ٹھیک ہے جی ہاسپٹل آ گئے ہیں, ٹیسٹ کیا, اس کو کوارنٹین کر دیا, بٹ بہت سے ایسے پیشنٹس ہیں جو کیریئرز ہیں جن میں علامات نہیں ہیں. اب وہی پیشنٹ جب دیکھیں, اگر وہ ینگ ہے, اس کی قوت مدافعت اچھی ہے, تو وہ چلو چانسز ہیں, بٹ یہ بھی کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے, بٹ اتنا افیکٹ نہیں ہوتا جتنا بوڑھے لوگ جو ہمارے بچے ہیں وہ افیکٹ ہوتے ہیں. وہ گھر میں جائے گا, بوڑھے بھی ہوتے ہیں, بچے بھی ہوتے ہیں, تو اس طرح یہ وائرس اسپریڈ کرتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں, جو کہ آپ صدر ہیں سٹی کے PMA کے, تو کیا سمجھتے ہیں یہ آنے والے وقت میں کتنی جلدی ریکور ہو جائے گا؟ چونکہ پچھلے دنوں ہماری ضلعی صدر سے بھی بات ہوئی, تو اسکریننگ کے حوالے سے بھی جو ضلعی انتظامیہ سے بھی کچھ ان کے پاس تھے جوابات, اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں, اس کی کوئی ٹائم لائن نہیں ہے سر, لیٹس بی آنیسٹ اینڈ اسٹریٹ فارورڈ. یہ بھی سب کیا آئیاں ہیں, ابھی کوئی بندہ اسپیسیفک نہیں کہہ سکتا یہ اتنا عرصہ چلے گا. لیکن ہیونگ سیڈ, دیکھیں چائنا میں دسمبر میں فرسٹ کیس ہوا تھا, ابھی اب اپریل آ گیا, اسٹل ان کے اب 35 پیشنٹس ان کے فردر پازیٹیو آئے ہیں. ختم ادھر بھی نہیں ہوا, انہوں نے کنٹرول کر لیا بٹ ختم نہیں ہوا. سو اس کی کوئی ٹائم لائن نہیں ہے, بٹ آپ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہی جو میں نے آپ کو احتیاطی تدابیر بتائی ہیں, آپ اس کو فوکس کریں. یہ لاک ڈاؤن والی ایک سچویشن نہ کریٹ کی تھی تو یہ بہت زیادہ نمبر ہو جانا تھا. اسپیشلی اب دیکھیں ہمارے پاس گجرات سیکنڈ نمبر پہ تھا پنجاب کے اندر, سو اب 106 کیسز ہو گئے تھے, اور اب الحمدللہ آج 25 ہمارے پیشنٹ ڈسچارج ہو چکے ہیں. ٹوٹل 89 پیشنٹس رہیں گے تقریباً میرے خیال میں. سو اٹس اے گڈ ہیلدی تھنگ, بٹ اٹ ڈز ناٹ مین کہ ہم لوگ اس کو ایزی لے لیں, یا یہ وائرس وہ نہیں ہے, یہ کوئی وائرس ہو رہا ہے, یہ ویک ہے, یا ہماری قوت مدافعت کو بہت تگڑی. یہ ان چیزوں سے باہر نکلیں, اور جو چیزیں جو اسپیسیفک گورنمنٹ نے جو میں نے آپ کو بھی بتائی ہیں ان کو فالو کریں. تھنک ول بی گڈ انشاءاللہ تعالی. اس حوالے سے میں ڈاکٹر صاحب سے لاسٹ میں پیغام لینا چاہوں گا کہ وہ سٹی صدر ہیں PMA کے, وہ کیا کہنا چاہیں گے, عوام کے نام کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ اچھا, میں اب جتنے میرے جو دوست دیکھنے والے ہیں, میں ان سب کو پہلے تو آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے ایک قوم بن کے دکھایا. آپ نے گورنمنٹ کے جو انیشیٹو ہے, جو سوشل ڈسٹینسنگ, بڑا ڈیفیکلٹ کام ہے, آئی نو دیٹ, اس پہ لبیک کا, اور ماشاء اللہ چیزیں اس سے بہت بہتر ہوئی. تو ہیٹس آف ٹو یو آل آف یو. بٹ میں ایک آپ کو بات سے بھی یہ کہنا چاہوں گا جلدی سے کہ ہمارے جو بریو ڈاکٹرز ہیں, اسٹاف نرسز ہیں, پیرامیڈیکل اسٹاف ہے, وہ سب اپنی اس جان پہ کھیل کے اپنے پیشنٹس کو, جو کہ ان کا فرض ہے, وہ لوگ اپنے سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں, ایفرٹ کر رہے ہیں, اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. بٹ اس کی وجہ سے ہمارے 5-6 ڈاکٹرز ہیں, اسٹاف نرسز ہیں جو کہ افیکٹ ہو چکی ہیں. اس کی مین ریزن تھی پی پی کی شارٹیج تھی تھوڑا. گورنمنٹ آف پاکستان از ٹرائنگ دا لیول بیسٹ, اور جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے میں ان کو بھی گائیڈ دینا چاہوں گا. DC صاحب ہیں, ADCG صاحب ہیں, ADCR ہیں, ہماری AC صاحب ہیں, ہمارے جو CO ہیلتھ ہیں ڈاکٹر زاہد تنویر, MS صاحب ہیں, اپنی پرسن جو بیسٹ ایفرٹ ہے دے آر ڈوئنگ دیٹ. سو ہیٹس آف ٹو دیم. بٹ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ بھی کرنا چاہوں گا, پلیز
کم فارورڈ. میں نے ایک ویڈیو بھی پچھلے دنوں بھی ریکویسٹ کی تھی, میں پھر اس کا فائدہ اٹھاتے کہنا چاہوں گا کہ یہ وہ آپ لوگ جتنے ہمارے بزنس مین ہیں, مخیر حضرات ہیں, ایون جو ڈاکٹرز ہیں, کم فارورڈ, جو جتنا بھی ایفرٹ کر سکتا ہے کم فارورڈ پی پی اے کٹس کے لیے اور بھی جو چیزیں جو ڈاکٹرز کو ریکوائرڈ ہیں, بیکاز یہ ایک ڈسپوزیبل آئٹم ہے, ریوزیبل نہیں ہے. سو یہ اچھی خاصی کاسٹ اس کی بنتی ہے. سو پلیز کم فارورڈ, ڈونیٹ اس. اور تھینک یو سو مچ. پلیز یہ میسج ہر بندے کو کنوے کریں جو بھی تھوڑی بہت بھی ایفرٹ کر سکے, ہمیں کچھ بھی ڈونیٹ کر سکے ڈاکٹرز کی کٹس کے لیے.